ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی، ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی، میری طرح کسی سے محبت اسے بھی تھی۔ وفا کی کون سی منزل پہ اس نے چھوڑا تھا، وفا کی کون سی منزل پہ اس نے چھوڑا تھا، کہ وہ تو یاد ہمیں بھول کر بھی آتا ہے۔ تو میں بھی خوش ہوں کوئی اس سے جا کے کہہ دینا، تو میں بھی خوش ہوں کوئی اس سے جا کے کہہ دینا، اگر وہ خوش ہے مجھے بے قرار کرتے ہوئے۔ دکھ درد میں ہمیشہ نکالے تمہارے خط، دکھ درد میں ہمیشہ نکالے تمہارے خط، اور مل گئی خوشی تو اچھالے تمہارے خط۔ اپنے احساس سے چھو کر مجھے سندل کر دو، اپنے احساس سے چھو کر مجھے سندل کر دو، میں کہ صدیوں سے ادھورا ہوں مکمل کر دو۔ پہلے تجھے بنایا بنا کر مٹا دیا، پہلے تجھے بنایا بنا کر مٹا دیا، جتنے بھی فیصلے کیے سارے غلط کیے۔ ہم تھے تم تھے کچھ جذبات بھی تو تھے، ہم تھے تم تھے کچھ جذبات بھی تو تھے، ارے چھوڑو کچھ نہیں الفاظ ہی تو تھے۔ بے نیازی حد سے گزر گئی بندہ پرور کب تلک، بے نیازی حد سے گزری بندہ پرور کب تلک، ہم کہیں گے حال دل اور آپ فرمائیں گے کیا۔ بے خودی بے سبب نہیں غالب، بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ بے عشق عمر کٹ نہیں سکتی ہے اور یاں، بے عشق عمر کٹ نہیں سکتی ہے اور یاں، طاقت بقدر لذت آزار بھی نہیں۔ بے درو دیوار سا ایک گھر بنایا چاہیے، بے درو دیوار سا ایک گھر بنایا چاہیے، کوئی ہمسایہ نہ ہو اور پاسبان کوئی نہ ہو۔ بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، منہ آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا۔ بیٹھا ہے جو کہ سایہ دیوار یار میں، بیٹھا ہے جو کہ سایہ دیوار یار میں، فرما رواں کشور ہندوستان میں۔ اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا، اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا، ساگر جم سے میرا جام سفال اچھا ہے۔ عرض نیاز عشق کے قابل نہیں رہا، عرض نیاز عشق کے قابل نہیں رہا، جس دل پہ ناز تھا مجھے وہ دل نہیں رہا۔